बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 17 अक्टूबर बरोज़ मंगल हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। साइफ़र मुकदमे में इमरान खान पर फ़र्द जुर्म बड़ी कोशिश के बावजूद आज चूँकि फ़ैसला भी महफूज रखा गया, फ़ैसला भी स्टे भी ना जारी किया गया, लेकिन उसके बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला कामयाब हो गए। आज फ़र्द जुर्म की कार्रवाई ना होने दी। आज जेल में जो समाअत हुई है उसकी तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करूँगा और मैं आपको बताऊँगा कि किस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला ने आज ये चाल चली है जो कामयाब हुई है। और चूँकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट फ़ैसला महफूज करके बैठ गई थी और दूसरा जो जेल ट्रायल है उसमें फ़ैसला चैलेंज करना था, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कह रही है कि वो डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में फ़ैसला चैलेंज करेंगे, वो इंट्रा कोर्ट अपील में नहीं जाएंगे। अभी उनकी डिस्कशन चल रही है और ख़बर ये है कि साइफ़र केस में जेल ट्रायल का जो दरख्वास्त खारिज हुई है आमिर फ़ारूक की, उसको चैलेंज किया जाएगा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में और सलमान अकरम राजा साहब उसमें वकील होंगे और वो इसको चैलेंज करेंगे। आज जब सुबह सवेरे चूँकि लास्ट डेट ऑफ हियरिंग पर यह एतराज़ उठाया गया था और 9 अक्टूबर को जो दरख्वास्त दायर की गई थी शाह महमूद कुरैशी की जानिब से और कहा गया था कि जो जेल ट्रायल है इसको ख़त्म किया जाए और ओपन ट्रायल मेरा हक़ है, मुझे ओपन ट्रायल मेरा किया जाए। ये शाह महमूद कुरैशी ने 9 अक्टूबर को दरख्वास्त दी थी जिसको मुस्तरद कर दिया था। उसके ख़िलाफ़ शाह महमूद कुरैशी ने कल रिवीजन फ़ाइल कर दी है। पहले नोटिफिकेशन जारी होता था जेल ट्रायल का सिर्फ इमरान खान का। आज सुबह सवेरे इन्होंने शाह महमूद कुरैशी के भी जेल ट्रायल का नोटिफिकेशन जारी कर दिया ताकि जो कोई भी लेक्यूना या इलीगैलिटी ना बच जाए। अब वो तो रिवीजन पे जब समाअत होगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की आज भी जो एक दरख्वास्त थी जिसमें ये मौक़िफ़ अपनाया गया था कि इमरान खान को किसी भी साइफ़र मुकदमे के अलावा किसी भी मुकदमे में गिरफ़्तार ना किया जाए। आज वो रेगुलर कॉज लिस्ट में इमरान खान का केस लगा था आमिर फ़ारूक साहब के पास और आमिर फ़ारूक साहब ने रेगुलर कॉज लिस्ट आज कैंसिल कर दी। अर्जेंट केसेस सुने और उसके बाद जो रेगुलर कॉज लिस्ट उसको कैंसिल कर दिया। दूसरी जानिब लाहौर हाई कोर्ट में भी आज इमरान खान की 7 मुकदमात में जो दरख्वास्त ज़मानत है, चूँकि सलमान सफदर फिर आज साइफ़र मुकदमे में मसरूफ़ थे, तो देखना यह है कि क्या लतीफ़ खोसा साहब को अख्तियार दिया गया है कि वो पेश हों लाहौर में। चूँकि आज वो इस्लामाबाद में नहीं थे तो उम्मीद है कि लतीफ़ खोसा साहब आज लाहौर हाई कोर्ट में पेश हो के तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फ़ैसले की रोशनी में रिलीफ़ ले लेंगे। तो अब इन्होंने शाह महमूद कुरैशी का भी नोटिफिकेशन जारी कर दिया। आज की जब समाअत शुरू हुई तो समाअत शुरू होने से पहले जो शाह खावर हैं, जो वकील हैं FIA के और स्पेशल प्रोसिक्यूटर हैं, उनकी जानिब से आज कहा गया कि आज फ़र्द जुर्म आयद करने के लिए समाअत मुकर्रर है और गुज़श्ता समाअत पर मुल्ज़मान ने चालान की नकूल वसूल करने से इनकार कर दिया था। अदालत का हुक्म है कि आज फ़र्द जुर्म आयद होगी। अब देखते हैं कि क्या होता है। शाह खावर का कहना था कि फ़र्द जुर्म आयद होने के बाद इस्तग़ासा की शहादतें रिकॉर्ड और मुकदमे का ट्रायल शुरू होता है। गवाहान की शहादतें मुकम्मल होने के बाद मुल्ज़िम का बयान होता है जो डिफेंस स्टेटमेंट है। उन्होंने साथ ये भी कहा कि इसमें जो सज़ा है वो कैपिटल पनिशमेंट भी है, सज़ाए मौत भी है, उम्र कैद भी है और कम से कम 2 साल सज़ा है। ये शाह खावर की जानिब से। और कल भी आप जानते हैं मैंने आपको इस वजह से शायद उसकी तफसील नहीं बताई जो FIA के वकला ने आर्गूमेंट्स किए हैं जिसमें वो कुलभूषण यादव के मुकदमात की और इंडिया के हाई कोर्ट की फ़ैसलों को भी अदालत के सामने रख रहे थे। तो इररेलेवेंट चीज़ें थीं। आपका सबसे बड़ा केस तब आप बना सकते हैं जब आप कनेक्ट करेंगे सेक्शन 5 को और इमरान खान के ख़िलाफ़ जो आपने कंटेंट्स ऑफ FIR हैं, जो मंदरजात दरख्वास्त या FIR हैं उसको, और सेक्शन 5 को जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट को पहले तो आपको जोड़ना होगा। जब वही नहीं जुड़ता तो उसके बाद फिर ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट में किस में क्या सज़ा है, ये तो बात की बातें हैं। बहरहाल कल जब समाअत हुई तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट को बार बार ये बात की गई कि जनाब फ़र्द जुर्म वो आयद करने जा रहे हैं, मेहरबानी करके हमारी जो इंटरम रिलीफ़ की एप्लीकेशन है उस पर स्टे ऑर्डर जारी कर दें और अखराज मुकदमा की जो दरख्वास्त उस पर भले आप फ़ैसला महफूज कर लें और बाद में सुनाएं, लेकिन हमें इंटरम रिलीफ़ दें। साथ ज़मानत की दरख्वास्त पर भी फ़ैसला महफूज कर दिया गया और साइफ़र मुकदमे में जो इमरान खान की था कि सज़ा मुअत्तली के ख़िलाफ़ फ़र्द जुर्म आयद की कार्रवाई के हवाले से जो दरख्वास्त है उसको भी समाअत को रोक दिया गया। अब इन सारी चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए और आप जानते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की जानिब से तोशा खाना की जो सज़ा है वो तो मुअत्तल हो चुकी है, लेकिन फ़ैसला मुअत्तली की दरख्वास्त दायर की थी जिसके ऊपर अभी तक समाअत और कोई उस पर कार्रवाई अदालत की जानिब से आगे नहीं बढ़ाई जा रही।
آج جب عدالت میں سماعت ہوئی تو وکلا کا کہنا ہے کہ ایک چھوٹا سا کمرہ ہے. آج دلیر جج جو ابو الاسناد ذوالقرنین صاحب ہیں ان کی جانب سے یہ بات کی گئی کہ جی انشاءاللہ اگلی تاریخ پر ہم ایک بڑے کمرے میں سماعت کریں گے. تو وکلا نے کہا کہ جب عمران خان کے خلاف FIA کی درخواست تھی کہ جیل جو ان کیمرہ ٹرائل ہو وہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے بھی خارج ہو گئی اور جو خصوصی عدالت ہے اس نے بھی کوئی فیصلہ نہیں دیا کہ یہ ان کیمرہ ہوگی یا اوپن ہوگی، تو اس کا مطلب ہے اوپن کورٹ میں ہوگی. تو آپ بھلے جیل میں کریں کسی بڑے کمرے میں، اور میڈیا کو تو آپ اجازت دیں. آپ میڈیا کو کیوں نہیں اجازت دے رہے؟ چلیں سیکیورٹی کی وجہ سے جیل ٹرائل آپ کریں لیکن میڈیا کو تو دیں، آپ ٹرائل تو اوپن کریں. اس کے اوپر بھی آج وکلا کی جانب سے بارہا عدالت سے یہ استدعا کی گئی. آفیشیل سیکریٹ ایکٹ میں جب آج سماعت ہوئی تو جج ابو الاسناد ذوالقرنین صاحب عدالت میں جیل میں گئے اور اسٹیٹ پروسیکیوٹر ذوالفقار عباس نقوی، شاہ خاور، رضوان عباسی وہ تینوں پیش ہوئے. FIA کی ٹیم بھی تفتیشی افسر کے ہمراہ عدالت میں پیش ہوئی. عمران خان کی جانب سے جو سلمان صفدر صاحب ہیں اور ان کے ساتھ ان کی جو وکلا ٹیم ہے وہ عدالت میں پیش ہوئی. شاہ محمود قریشی کی اہلیہ مہرین اور بیٹی مہر بانو بھی عدالت میں موجود تھیں. 9 تاریخ کو جو 9 اکتوبر کا فیصلہ تھا جس کے اوپر کل لطیف کھوسہ صاحب نے کہا تھا کہ جج صاحب نے بڑے سخت انگریزی لکھی ہے اور جج صاحب کو بھی اتنی انگریزی آتی ہے جتنی مجھے آتی ہے، لطیف کھوسہ صاحب نے کہا. تو وہ کہا گیا تھا کہ سخت حکم نامہ جاری کیا جائے گا اور ہر صورت فرد جرم عائد کی جائے گی. تو وہ ایسا تو نہ ہو سکا اور جو فرد جرم عائد ہونی تھی سخت فیصلہ آج اس کے اوپر عمل درآمد نہ ہو سکا. لاسٹ ڈیٹ آف ہیئرنگ پر کاپیاں تقسیم ہونی تھیں. کاپیاں اس وجہ سے نہیں وصول کی گئی تھیں کہ مکمل کاپیاں نہیں دی جا رہی تھیں. آج اب تک کی جو خبر ہے اس کے مطابق کاپیاں جو ریکوائرمنٹ تھی وہ ساری دے دی گئی ہیں اور اس کے بعد انہوں نے کاپیاں تقسیم کی اور باقاعدہ طور پر دستخط کر دیے عمران خان اور شاہ محمود قریشی نے جوڈیشل فائل پر، جس کے بعد عدالت نے سماعت فرد جرم کی کارروائی کے لیے 23 اکتوبر کی ایک ہفتے کے لیے فرد جرم کی کارروائی کو مؤخر کر دیا. حالانکہ جو FIA پروسیکیوٹر تھے یا FIA کی ٹیم تھی وہ بار بار یہ کہہ رہی تھی کہ جناب والا اس میں کوئی اسٹے آرڈر نہیں ہے، آپ آج ہی فرد جرم عائد کریں. میں نے آج صبح سویرے ایک ٹویٹ کیا تھا کہ یہ جج صاحب کی ذمہ داری بنتی ہے ابو الاسناد ذوالقرنین صاحب کی، ان کی قانونی بھی اور پروفیشنلی بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ اسپیسیفکلی فرد جرم روک کی کارروائی کو روکنے کی درخواست دائر ہو چکی ہے تو اس کے بعد جج صاحب جب فیصلہ محفوظ ہو جائے اور وہ کل ہی محفوظ ہوا ہو تو جج صاحب فرد جرم عائد نہیں کر سکتے قانونی طور پر اور پروفیشنلی. لیکن چونکہ ہم نے توشہ خانہ میں دیکھا جو کچھ ہوتا رہا، سپریم کورٹ میں معاملات پینڈنگ تھے اور توشہ خانہ کا جج فیصلہ سنا کے بیٹھا تھا. اچھا، اب جیسے سماعت ختم ہوئی تو سب سے پہلے باہر آئے جیل سے باہر شیر افضل مروت اور انہوں نے پریس کانفرنس شروع کر دی. ان کی جانب سے کہا گیا کہ آج فرد جرم عائد نہ ہوئی. PTI کی سربراہ نے کہا ہے کہ میرے ساتھ میرا جیل ٹرائل ہو یا ان کیمرہ ٹرائل ہو، میرے کارکنان نے پریشان نہیں ہونا اور انہوں نے اس کو زیادہ ٹینشن نہیں لینی. ساتھ عمران خان کی جانب سے ورکرز کنونشن کا دوبارہ کہا گیا ہے کہ خیبر پختونخوا کی حد تک کنونشن شروع کریں. انہوں نے کہا کہ فرد جرم آئندہ ہفتے عائد کی جائے گی. عدالت نے اس کے لیے بھی کوئی تاریخ طے نہیں کی. سماعت شروع ہونے سے قبل صحافیوں سے بات کرتے ہوئے جو پاکستان تحریک انصاف کے وکیل تھے انہوں نے کہا کہ ہمیں آج ریلیف مل گیا ہے. اب شیر افضل مروت جب اپنے آرگومنٹس اور اپنے دلائل دے گئے تو اس پر پھر جب سلمان صفدر صاحب آئے تو سلمان صفدر صاحب نے اس بات پہ ناراضگی کا اظہار کیا. انہوں نے کہا کہ شیر افضل مروت کو باقی وکلا کا انتظار کرنا چاہیے تھا. جیل ٹرائل سے متعلق بریفنگ میں خود دیتا ہوں، آئندہ اگر ایسا ہوا تو سخت ایکشن لوں گا. سلمان صفدر نے شیر افضل مروت کے حوالے سے اب چونکہ یہ جو پاکستان تحریک انصاف کے جو تو پروفیشنل وکلا ہیں، سلمان اکرم راجہ صاحب ہو گئے، لطیف کوسہ صاحب ہو گئے، حامد خان صاحب ہو گئے، وہ تو اپنے ان کو نہ کو سوشل میڈیا سے کوئی لینا دینا، نہ میڈیا سے لینا دینا، ان کی اپنی ایک دنیا ہے. لیکن جو پاکستان تحریک انصاف کی وکلا ٹیم ہے ان کا ایک کمپٹیشن بھی ہمیں نظر آتا ہے سوشل میڈیا پر بھی اور میڈیا پر بھی، اور یہی وجہ ہے کہ ابھی کارروائی مکمل نہیں ہوئی تھی، سینئر وکلا نہیں آئے تھے اور شیر افضل مروت نے پہلے ہی اس پر پریس کانفرنس کر دی اور سلمان صفدر صاحب نے پھر میڈیا کے سامنے غصے کا اظہار کیا کہ ان کو انتظار کرنا چاہیے تھا. جیل ٹرائل میں بریفنگ میں دوں گا، اگلی بار ایسا ہوا تو میں سخت ایکشن لوں گا. سلمان صفدر صاحب نے کہا
کہ جو چیف جسٹس نے جیل ٹرائل کے خلاف درخواست مسترد کی ہے، آج کی سماعت بغیر کارروائی کے ملتوی ہوئی ہے، نقول کی کاپیاں تقسیم کر دی گئی ہیں، ہمیں 7 روز کا وقت دیا جانا چاہیے تھا، 7 روز کا وقت نہیں دیا گیا، 5-6 دن کا وقت دیا گیا ہے۔ ایسا لگ رہا ہے کہ اس کیس کے حوالے سے بہت جلدی فیصلہ کیا جانے کی سازش تیار ہو چکی ہے۔ سائفر کی اصلی حقیقت کوئی بھی نہیں ہے، عمران خان پر سائفر تبدیلی کا الزام ہے، جیل ٹرائل جلد بازی میں کیا جا رہا ہے، رہائی کے بعد جیل ٹرائل ختم ہو جاتا ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی بار بار کہتے رہے کہ عدالتوں میں فیئر ٹرائل کیا جائے۔ عمران خان کی گرفتاری کے حوالے سے رشتہ داروں اور وکلاء کو لا علم رکھا گیا، وہ جو پہلی گرفتاری تھی۔ جیل ٹرائل میں میڈیا کا داخلہ نہیں ہے، اور انہوں نے ساتھ یہ بھی کہا کہ سلمان اکرم راجہ صاحب اس معاملے کو جیل ٹرائل کو چیلنج کریں گے سپریم کورٹ آف پاکستان میں۔ جیل ٹرائل کی بجائے اوپن ٹرائل ہونا چاہیے اور میڈیا کو بھی اجازت ہونی چاہیے، یہ کہنا ہے وکلاء کا۔ بہرحال آج وہ اس حد تک کامیاب ہو گئے ہیں، فرد جرم عائد نہیں ہونے دی، بھلے عامر فاروق صاحب نے فیصلہ محفوظ رکھا ہوا ہے، لیکن اس کے باوجود آج جیل ٹرائل میں عمران خان کے خلاف جو فرد جرم کی کارروائی تھی، چونکہ وہ ہر صورت فرد جرم کی کارروائی کرنا چاہتے تھے تاکہ یہ کیس آگے بڑھے اور چیزیں آگے بڑھیں، لیکن الٹیمیٹلی آج پاکستان تحریک انصاف کو یہ کامیابی ملی ہے، فرد جرم کی کارروائی نہیں ہو سکی۔ اب دیکھتے ہیں کہ عامر فاروق صاحب ان تمام معاملات پر کیا فیصلہ دیتے ہیں، اسپیشلی جو ضمانت کی درخواست ہے اس پر کیا فیصلہ آتا ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔